بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد صدر ذی وقار حضرات حکم اساتذہ کرام اور معزز سامعین اللہ کا احسان ہے کہ اس کے فضل و کرم اس کی عنایتوں اس کی مہربانیوں کے طفیل گزشتہ کل صبح سے جو ایک مسابقتی سلسلہ شروع ہوا تھا اب اپنے آخری پڑاؤ میں ہے۔ ساری نشستیں بحمد اللہ تعالی وعونی اپنی گوناگوں خوبیوں کے ساتھ مکمل ہوئی۔ ہم اس پر بارگاہ ازدی میں سجدے شکر بجا لاتے ہیں۔ اس مرحلے تک پہنچنے کے لیے کسی کی ظاہری، کسی کی باطنی، کسی کی زبانی، کسی کی مادی، کسی کی علمی، کسی کی عملی، کسی کی دن کی، کسی کی رات کی، نہ جانے کیسی کیسی محنتیں ہوئی۔ صدر ذی وقار کی آہ سحرگاہی، حضرات حکم نے پوری تندہی اور پوری بیدار مغزی کے ساتھ اول تا آخر ہم خردوں کو سماعت کیا، ہمیں نمبرات سے نوازا، ہماری کوتاہیوں کو نوٹ کیا اور ہمیں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا۔ وہیں پر جلسہ گاہ کی تیاری کے لیے ایک پوری ٹیم ہماتن ہر مجلس کے شروع میں، ہر مجلس کے اختتام میں اپنی پوری جماعت کے ساتھ، پوری بیداری کے ساتھ جلسہ گاہ کو تیار کیا، اسے خوب سے خوب تر سجانے اور اس کے ظاہر کو نکھارنے کی کوشش کی۔ وہیں پر میوزک ہمارا جو مائک سسٹم ہے، ہمارے عبدالحمید بھائی بھی شکریہ کے قابل ہے، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ اپنی پیرانہ سالی کے بعد جب جب بھی انہیں آخری وقت میں بھی کہا جاتا ہے کہ آپ تشریف لائیں، ہمارے جلسے کو آپ کی ضرورت ہے، آپ کے مائک سسٹم سے ہمارا جلسہ اس کی خوبصورتی دو بالا ہو جاتی ہے، تو کبھی معذرت خواہ نہیں ہوئے۔ جیسے سنا پابرکاب ہوئے اور حاضر ہو کر ہمارے جلسے کو زینت بخشی، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ اسی طرح حضرات اساتذہ کرام اور خصوصاً ہمارے یہ نونہال جنہوں نے تقریروں کو سماعت کیا اور اپنے ساتھیوں کو حوصلہ افزا کلمات سے، اور بعضوں نے تو لفافوں کی شکل میں اپنے ساتھیوں کی حوصلہ افزائی کی، ہم آپ طلب عزیز کے اور سامعین کے بھی شکر گزار ہیں۔ اسی طریقے سے اساتذہ کرام صبح سے لے کر ابھی تک اور گزشتہ کل کی تمام نشستوں میں ہماری تقریروں کو سنتے رہے اور ہمیں حوصلہ دیا۔ انجمن دونوں انجمن آپ تمام حضرات کے شکر گزار ہے۔ محترم سامعین، یہ ہمارا جو جلسہ ہے الحمدللہ، جیسا کہ ہم نے اپنے مہمان مکرم سے صبح میں سنا کہ تمام تر خوبیوں کے ساتھ مکمل ہوا ہے، اللہ اس کو قبول فرمائے۔ اب یہ جو آخری پڑاؤ ہے اس کے دو حصے ہیں،
एक वो जिसका शिद्दत से शुरकाए तकारीर को इंतज़ार है, वो और हमारे मेहमान मुकर्रम हज़रत मौलाना यूसुफ़ यासीन साहब दामत बरकातुहुम अलिया, जो उम्र के एक पड़ाव में है, गुनागु मसरूफियतों में है, लेकिन परसों मगरिब से तशरीफ़ लाकर अब तक हम सब की हौसला अफजाई की, हर मजलिस में शरीक रहे, पूरी बेदारी के साथ तकरीरों को समाअत किया, और जहां नंबर देकर हमें हमारी हौसला अफजाई की, वहीं पर हजरत ने जूदो सखा की भी मिसाल कायम की और हमारे कामयाब होने वाले तलबा को जेब ख़ास से भी खुसूसी रकम के ज़रिए इनाम से नवाजा। हम उनके भी शुक्रगुजार हैं, दुआ गो है कि अल्लाह ताला हजरत के इल्म व अमल में और हर चीज़ में आफ़ियत के साथ बरकत और तरक्की अता फ़रमाए, हजरत की आमद को हम सब के लिए बे इंतहा कबूल फ़रमाए। अब हमें हजरात हकम से, खुसूसन हमारे जो भोपाल से तशरीफ़ लाए हैं, उनसे मुस्तफीद भी होना है, उनके तासुरात से भी हमें माला माल होना है। कबल इसके कि हम तासुरात से फ़ायदा उठावे, हम हजरत वाला से गुजारिश करते हैं कि तशरीफ़ लाएं और हजरत ही के हाथों इंशाअल्लाह इनामात की तकसीम होगी, उसके बाद हजरत का ख़िताब होगा और हजरत ही की दुआ पर इंशाअल्लाह इस मुसाबकती प्रोग्राम का इख्तिताम अमल में आएगा।